मेरा छोटा भाई हस्बे मामूल मुझे छोड़ने स्टेशन आया था। मेरी रूटीन थी कि मैं रोजाना सुबह 7:30 बजे स्टेशन पहुंच जाती थी। भाई मुझे बाइक पर छोड़ जाता था। तकरीबन 7:45 के करीब लाहौर से गाड़ी आती थी। मैं उस पर बैठ जाती और सिर्फ आधे घंटे का सफर होता था। गाड़ी मुझे पसरूर रेलवे स्टेशन पर उतार देती और फिर मैं वहां से कॉलेज चली जाती थी। वापसी पर 2 बजे वाली गाड़ी से मैं वापस आ जाती थी। डोमाला के छोटे से कस्बे में मेरी रिहाइश थी। माँ बाप से बहुत मुश्किल से पढ़ाई की इजाज़त मिली हुई थी। मेरा प्रोग्राम बीकॉम के बाद एमकॉम और एमबीए करने का था। इंतहाई जिम्मेदारी से मैं अपनी पढ़ाई में लगी थी। पिछले चंद रोज से मैं देख रही थी कि एक 25-26 साल इंतहाई हैंडसम आदमी 2 बच्चों समेत, जिनकी उम्रें बच्चे की 4 साल और बच्ची की उम्र बामुश्किल 1 से कम ही रही होगी, ट्रेन में सवार होकर सफर करता। और इत्तेफाक की बात है कि वापसी भी उसकी 2 बजे ही होती थी और जिस गाड़ी पर मैं वापस आती उसी पर वो वापस आता था। मैं डोमाला से बैठती और वो चंद किलोमीटर आगे किला अहमदाबाद से सवार होता और पसरूर उतर जाता। वापसी पर उसका स्टॉप मुझसे पहले आ जाता और वो किला अहमदाबाद उतर जाता था। पहले तो मैंने गौर नहीं किया, मगर बाद में बहुत सी सोचें जहन में आती कि ना जाने ये हर रोज कहाँ जाता है और फिर इतनी सर्दी में 2 छोटे बच्चों को साथ ले जाना कहाँ की अक्लमंदी है। बच्चा तो 4 साल का था, वो तो तंग ना करता था, मगर बच्ची छोटी होने के बायस काफी तंग करती थी। वो कभी उसको छोटे से हैंड बैग से दूध की बोतल निकालकर मुंह को लगाता, कभी किसी चीज के साथ उसे बहलाने की कोशिश करता। उसके साथ साथ वो बहुत ख्याल रखता कि बच्चों को सर्दी से हर मुमकिन तरीके से बचाया जा सके। मैं नहीं जानती कि वो कब से इसी ट्रेन में सफर कर रहा था, मगर मुझे उसको देखते चंद हफ्ते से ज्यादा ना हुआ था। अब मैं तो महसूस कर रही थी कि जैसे मुझे उसका इंतजार रहने लगा था और मैं जब कभी वो किसी और डब्बे में सवार हो जाता था तो परेशान हो जाती। मैं अपनी सीट पर बैठकर ध्यान रखती और जब किला अहमदाबाद का स्टॉप आ जाता तो मैं उसको ढूंढती कि पता नहीं वो आज आया भी है या नहीं। और जब वो सवार हो जाता तो मैं दिली इत्मीनान महसूस करती। 1 या 2 दिन ऐसा हुआ था कि वो ना आया था, वरना वो रोजाना आ जाता था। पसरूर स्टेशन पर तांगा उसके इंतजार में होता, वो फौरन उस पर सवार होता और चला जाता था, जबकि मैं स्टेशन से बाहर आती और पैदल चलते हुए अपने कॉलेज की जानिब चली जाती थी। इसी रूटीन को 2 माह होने को थे। सर्दी का जोर टूट चुका था, मौसम बहार जारी था, हमारी रूटीनें हस्बे मामूल जारी थीं। आज तक ना तो मैं समझ सकी कि ये बंदा कहाँ जाता है और ना ही कोई ऐसा मौका मिला कि उससे बात हो सकी। कुदरती बात थी कि जब मैं रात को अपने बिस्तर पर लेटती तो मुझे उस शरीफ आदमी की याद सताने लगती और मैं बहुत दफा हौसला जमा करती, सोचती कि सुबह उससे जरूर बात करूंगी और ये मामला जरूर हल करूंगी कि उसका रोजाना सफर कहाँ के लिए होता है। मगर सुबह ना जाने कौन सी ताकत मुझे रोक देती। चूंकि सर्दी का मौसम था इसलिए उसने बच्ची को कंबल में लपेटा हुआ था और जब सर्दी कदरे कम हुई थी तो बच्ची कंबल से बाहर थी तो मैंने महसूस किया था कि दोनों बच्चे माशा अल्लाह बहुत प्यारे हैं। यकीनन उनकी माँ भी हसीन ही होगी, मगर आज तक मैंने कभी उसको उनके साथ ना देखा था। इसलिए मेरे दिल में ख्याल आता कि या तो खुदा न खास्ता इनकी माँ इस दुनिया में नहीं है या फिर दोनों मियाँ बीवी में कुछ इख्तलाफ है। बहरहाल मैं इस मामले की तह तक पहुंचना चाह रही थी। शहला बेटा उठ जा, आज क्या कॉलेज नहीं जाना? बेटा 8 बज गए हैं, आज तो आपने नमाज भी नहीं पढ़ी। इससे पहले तो कभी ऐसा नहीं हुआ। आप टाइम की बहुत पाबंद हो बेटा। ओह सॉरी मामा, मुझे वाकई आज होश नहीं आया और आप भी ना, अब आई हैं तो जरा पहले उठा देती। बस बेटा मैंने सोचा शायद तुम रात पढ़ती रही होगी इसलिए मैंने नहीं उठाया। अब उठो और जल्दी से फ्रेश होकर बाहर आ जाओ, नाश्ता ठंडा हो रहा है। जी अम्मी, मैं अभी आई। भाई अभी घर में हैं या चले गए हैं कॉलेज? बेटा बस वो निकलने ही वाले हैं, तुम आ जाओ तो उनसे भी मिल लेना। जी माँ जी, मैं अभी आई। शहला हसन अली और राबिया की इकलौती बेटी थी। शहला से छोटे 2 बेटे थे, वकास और वकार। वकास एफए कर रहा था जबकि वकार भी 9th में था। हसन अली महकमा डाक से रिटायर्ड थे और आजकल बस दोस्तों से गपशप में वक्त गुजार रहे थे। तीनों बच्चों की तरफ से वो मुतमईन थे कि तीनों अपनी जिंदगी की तालीम हासिल कर रहे हैं।
شہلا آج کافی دنوں بعد چھٹی کر کے گھر پر ہی تھی اور ماں جی کا ہاتھ بٹا رہی تھی، مگر اس کا ذہن بار بار اسی طرف تھا کہ نہ جانے وہ بھی آج آیا ہوگا یا نہیں، نہ جانے آج کتنا تنگ کیا ہوگا اسے بچوں نے۔ مئی کا مہینہ چل رہا تھا، موسم کافی حد تک گرم ہو گیا تھا۔ کچھ دنوں تک شہلا کے ایگزام سٹارٹ ہونے کو تھے، اس لیے وہ کالج کی طرف سے کافی حد تک فری تھی۔ وہ گھر پر ہی تیاری میں مصروف رہی، اس لیے کچھ حد تک اس کی توجہ ہٹ گئی تھی، مگر وہ جب بھی کتابیں رکھتی اسے اپنا ٹرین کا سفر یاد آنے لگ جاتا، اور پھر اس کے ایگزام سٹارٹ ہو گئے۔ چھوٹا وقار اسے بائک پر چھوڑنے اسٹیشن آیا۔ ٹرین اپنے وقت پر آئی، شہلا اس میں سوار ہو گئی۔ اسے بہت بے چینی سے انتظار تھا کہ قلعہ احمد آباد کا اسٹیشن آئے اور وہ نظر آئے۔ چند منٹ بعد جب اس کا مطلوبہ سٹاپ آیا اور ٹرین وہاں رکی، چھوٹے سے پلیٹ فارم پر اس کی متلاشی تھی، مگر اسے جوس اور ٹھنڈے پانی کی بوتلیں اور گنڈیریاں بیچنے والے کے علاوہ کوئی نظر نہیں آیا۔ شہلا کے ذہن میں آیا کہ شاید وہ کسی اور ڈبے میں سوار ہو گیا ہو، یا پھر آج اس نے نہیں آنا ہوگا، یا پھر ہو سکتا ہے اس نے سفر کرنا چھوڑ دیا ہو۔ بہرکیف وہ پسرور اسٹیشن پر اتری، اور جب تک ٹرین آگے کی منزل کی جانب نہ بڑھ گئی وہ اسٹیشن پر ہی کھڑی رہی۔ تمام مسافر باہر کی جانب نکل رہے تھے، مگر وہ ان مسافروں میں شامل نہ تھا۔ 9 بجے پیپر شروع ہوا اور 12 بجے ختم ہو گیا تو شہلا لائبریری آ گئی۔ اس نے تہیہ کر لیا تھا کہ وہ واپسی پر اپنی روٹین کے مطابق 2 بجے ہی جائے گی، کیونکہ ہو سکتا ہے پہلے ٹائم وہ نظر نہیں آیا تو دوسرے ٹائم ہی واپسی پر مل جائے۔ نہ جانے کون سی کشش تھی کہ وہ انجانی شخصیت کے پیچھے کھینچی چلی جا رہی تھی۔ شہلا کی سب فرینڈز آپس میں پیپر کے بارے میں تبادلہ خیال کر رہی تھی، اور کچھ دوست جن کا پیپر دوسرے سیشن میں تھا وہ شہلا سے پوچھ رہی تھی کہ اس کے خیال میں دوسرے سیشن میں کون سے سوالات آ سکتے ہیں۔ ابھی شہلا لائبریری کے دروازے کے پاس ہی پہنچی تھی کہ جیسے اس کی سانس رک گئی ہو، اس کے قدم وہیں منجمد ہو گئے۔ شہلا خود کو بھول گئی، کیونکہ جو چہرہ اس کے ذہن میں تھا، جس کو اس کی نظریں تلاش کر رہی تھی، وہ اس کے سامنے سے گزر کر لائبریری سے ایگزامینیشن ہال کی جانب چلا جا رہا تھا۔ بعد میں اسے پتا چل گیا تھا کہ امتحان لینے والا جو عملہ آیا ہے موصوف اسی کا حصہ ہیں۔ اس سے یہ بات تو طے تھی کہ صاحب کسی کالج کے پروفیسر رہے ہوں گے، یہ تو پتا چل گیا تھا کہ وہ کسی کالج میں پڑھاتے ہوں گے، مگر بچے کہاں چھوڑ کے آتے ہیں اور روزانہ ان کو ساتھ کیوں لے کر آتے ہیں؟ ابھی بہت سے سوالوں کے جواب باقی تھے۔ آخری پیپر تھا جب قلعہ احمد آباد اسٹیشن پر ٹرین رکی۔ شہلا کی نظریں حسب معمول پلیٹ فارم پر ٹھہری ہوئی تھی، اور آج جب پروفیسر صاحب اپنے بچوں کے ہمراہ ٹرین پر سوار ہونے کے لیے آگے بڑھے تو ہمیشہ کی طرح انہوں نے اپنی بیٹی کو اٹھایا ہوا تھا، اور آج بیٹے کی انگلی انہوں نے نہیں بلکہ ان کے ساتھ آئی ایک لڑکی نے پکڑ رکھی تھی۔ پہلی نظر میں تو یہی گمان ہو رہا تھا کہ یہ ان کی بیوی ہیں، مگر اصل حقیقت کا ابھی تک کچھ علم نہ تھا۔ وہ پوری فیملی ٹرین پر سوار ہوئی اور گاڑی اپنی منزل کی جانب بڑھنے لگی۔ دوسرے ڈبے میں سوار ہونے کے باعث شیلا پروفیسر فیملی کو دیکھ نہ پا رہی تھی۔ جب پسرور اسٹیشن پر گاڑی رکی تو شیلا بھاگ کر نیچے اتری۔ اس کی توجہ اپنی مطلوبہ شخصیت کی جانب مقروض تھی۔ وہ سب اپنی روٹین کے مطابق اترے اور تانگا پکڑ کر اپنی منزل کی جانب چل دیے۔ دنیا میں سب سے تیز رفتار گاڑی وقت ہے، جو چلتی چلتی اپنی منزل پر پہنچ جاتی ہے اور اس کا علم بھی نہیں ہوتا۔ شہلا اب پروفیسر شہلا بن چکی تھی۔ علی حسن اور رابعہ اپنی بیٹی کے لیے بر تلاش کرنے میں مصروف تھے۔ ان کا ارادہ ساتھ ساتھ ہی وقاص کی دلہن لانے کا بھی تھا تاکہ گھر میں بیٹی کی کمی محسوس نہ ہو، مگر شہلا آج تک ماضی کو نہ بھلا سکی تھی۔ پروفیسر کی شکل میں اس کا آئیڈیل اس کی آنکھوں میں چھپا ہوا تھا۔ لاکھ کوشش کے باوجود بھی وہ اس نقش کو ہٹا نہ پائی تھی۔ اسے اپنے آپ پر رو رو کر غصہ آتا کہ آخر تب اس نے کیوں بات نہ کی تھی، کیوں نہ پوچھا تھا کہ اس کے ساتھ آخر کیا ٹریجڈی ہے کہ وہ چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ روزانہ ڈیوٹی پر آتے ہیں، اور پھر ایک روز جب انہوں نے اپنی بیوی کے ساتھ سفر کیا تھا تو تب کیا معاملہ تھا؟ بیوی نہیں، کیا ایسا نہیں ہو سکتا؟ قدرت میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتی، وہ پروفیسر صاحب کی بیوی کیسے ہو سکتی ہے؟ میڈم شہلا، یہ تم کیا سوچ رہی ہو؟ آخر لوگ کیا سوچیں گے؟ تم اپنے گھر والوں کو کیا کہو گی کہ ایک پڑھی لکھی سمجھدار اور ذہین لڑکی کو آخر ہوا کیا ہے
جو ایک دو بچوں کے باپ کی یادیں دل میں سمائے نہ جانے کیا سوچ رہی ہے۔ وہ نماز پڑھتی اور خدا کے حضور دعا کرتی کہ یا خدا میرے دل و دماغ سے یہ بوجھ اتار دے، میں کب تک اس حصار میں قید رہوں گی؟ اے خدا میری مشکل آسان کر دے اور مجھے اس امتحان سے سرخرو کر دے۔ شہلا کو سیالکوٹ کے ایک پرائیویٹ کالج میں جاب ملی ہوئی تھی۔ وہ اسی پرانی روٹین کے مطابق روزانہ 7:45 بجے ڈومالا اسٹیشن سے بیٹھتی اور سیالکوٹ آ جاتی۔ اب وہ اکیلی سفر نہ کرتی تھی بلکہ پروفیسر صاحب کی یادیں ہمہ وقت اس کے ہمراہ ہوتی تھی۔ جیسے ہی قلعہ احمدہ آباد اسٹیشن آتا، اس کی بے چین نگاہیں پلیٹ فارم پر اپنے آئیڈیل کو تلاش کرتی مگر کامیاب نہ ہو سکی تھی۔ اور پھر ایک روز جس دوست نے اسے کالج میں جاب دلوائی تھی، اس کے کالج میں کوئی فنکشن تھا تو اس نے شہلا کو بھی انوائٹ کر رکھا تھا۔ شہلا اپنے کالج جانے کی بجائے سیدھی خادم علی روڈ سیالکوٹ پر واقع اس کامرس کالج میں پہنچی۔ جب وہ ہال میں پہنچی تو پروگرام شروع ہونے والا تھا۔ سب مہمان آ چکے تھے۔ ٹھیک 9:15 بجے تلاوت کلام پاک شروع ہوئی۔ جیسے جیسے کلام پاک پڑھا جا رہا تھا، شہلا کے لب دعائیہ کلمات کے ساتھ ہل رہے تھے۔ اس کی آنکھوں سے پانی ساون کی طرح برس رہا تھا اور پھر شاید قدرت کو اس پر ترس آ گیا تھا۔ اس کا امتحان ختم ہو گیا تھا۔ جیسے ہی اس نے آنکھیں کھولی، سامنے اسٹیج پر پروفیسر صاحب بیٹھے تھے۔ شہلا فوراً اپنی کرسی سے اچھل ہی پڑی۔ ایک لمحے کو تو وہ جیسے بھاگ کر اسٹیج پر ہی چڑھ جاتی، مگر اسے موقع اور وقت کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے تھوڑا انتظار کرنا پڑا۔ مگر ابھی صرف 1 گھنٹہ ہی پروگرام ہوا تھا۔ شہلا کی ہمت جواب دے گئی تو وہ فوراً اٹھی اور سٹاف روم میں آ گئی۔ واش بیسن سے منہ پر پانی کے چھینٹے مارے، خود کو فریش کیا۔ اس لمحے اس کی دوست فہمیدہ بھی اس کے پیچھے آ گئی اور پوچھا، شہلا تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے؟ کیا ہوا بھائی؟ ابھی تو پروگرام شروع ہوا ہے، ابھی تو انٹرٹینمنٹ کا بہت سامان باقی ہے۔ پھر بھی اگر تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں تو میں چائے بھجوا دیتی ہوں، تم تھوڑا ریلیکس ہو کر آ جانا۔ نہیں فہمیدہ نہیں، پلیز میری بات سنو، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ شہلا اب کوئی بھی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دینا چاہتی تھی۔ اس نے سب ہمت جمع کر کے اپنی مطلوبہ شخصیت کے بارے میں پوچھ ہی لیا۔ فہمیدہ پچھلے 10 سال سے اسی کالج میں وائس پرنسپل کی سیٹ پر کام کر رہی تھی۔ اس کے اپنے حلقہ احباب کے ساتھ بہت اچھے تعلقات تھے۔ پروفیسر علی کے بارے میں وہ اچھی طرح جانتی تھی۔ اس نے جو کہانی شہلا کو سنائی وہ کچھ اس طرح تھی۔ علی اپنے والدین کی سب سے بڑی اولاد تھا، باقی بہن بھائی چھوٹے تھے۔ راہیلہ گھر والوں کی پسند تھی، علی نے گھر والوں کو اختیار دے رکھا تھا۔ راہیلہ ایک متوسط گھرانے سے تعلق رکھنے والی معقول صورت لڑکی تھی۔ پسرور شہر میں میکا تھا۔ دونوں میاں بیوی کے مابین اچھی انڈرسٹینڈنگ تھی۔ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ بے حد خوش تھے۔ ایک چیز جس کا دونوں کو ہمیشہ دکھ رہتا کہ وہ خود سے کہیں آ جا نہ سکتے۔ گھر میں انتہائی سخت رویہ رہتا۔ اسی طرح 1 سال گزر گیا۔ خدا نے دونوں کو اپنی نعمت سے نوازا۔ بیٹا اپنی ماں کی فوٹو کاپی تھا۔ علی بہت خوش تھا۔ اس کے والدین بھی کچھ حد تک خوش ہوئے، مگر نہ جانے ان کا روکھا پن کیوں ختم نہ ہو پا رہا تھا۔ وقت گزرتا رہا۔ پروفیسر علی صبح ڈیوٹی پر چلے جاتے۔ سارا دن ساس بہو کی تو میں چلتی رہتی۔ راہیلہ بہت کچھ برداشت کرتی، مگر کبھی اس نے اپنی ساس کو برا نہ کہا، یہاں تک کہ وہ علی کو بھی کچھ نہ بتاتی۔ جب کبھی بات حد سے بڑھ جاتی اور راہیلہ کی طبیعت خراب ہوتی تو علی سمجھ جاتا کہ گڑبڑ ہوئی ہے۔ موسم بدلے، سال بدلے، حالات بدلے، مگر راہیلہ کی ساس کا رویہ نہ بدلا۔ راہیلہ کے میکے والے بہت اچھے لوگ تھے۔ کبھی کبھار سال بعد ہی کوئی ایک فرد آتا، وہ بھی تھوڑی دیر کے لیے، اور واپس چلے جاتے۔ ان لوگوں کو کچھ خبر نہ تھی کہ بات اس حد تک بڑھ چکی ہے کہ ان کی بیٹی پر ذہنی ظلم و ستم کی بھرمار ہو چکی ہے۔ کبھی کبھار جب سے علی اور راہیلہ پسرور جاتے تو وہ دن راہیلہ کے لیے بہت فریش ہوتا، مگر اپنے گھر آ کر وہ دوبارہ ذہنی اذیت کا شکار ہو جاتی۔ پھر خدا نے ان کو اپنی رحمت سے نواز کر ان کی فیملی کو مکمل کر دیا۔ بیٹی کی پیدائش پر علی نے بہت زیادہ خوشی منائی، اپنے تمام کولیگز کو مٹھائی بھجوائی، مگر شاید خدا کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ ابھی ننھی پری صرف 2 ماہ کی تھی کہ راہیلہ نے واش روم میں گھس کر تیزاب پی لیا۔ تیزاب کی زیادہ مقدار اندر جانے کی وجہ سے اور پھر دروازہ بند ہونے کی وجہ سے کافی ٹائم گزر گیا تو راہیلہ جان کی بازی ہار گئی۔ پروفیسر علی کو تو جیسے چپ ہی لگ گئی۔
चूंकि वो सारी सूरत हाल से आगाह था इसलिए खामोश था। अपने दोनों बच्चों को साथ लेकर रोजाना ड्यूटी पर आता क्योंकि उसकी माँ और बहनें उसके बच्चों को संभालने के लिए तैयार ना थीं। अली किला अहमदाबाद से पसरूर आता, बच्चों को अपने ससुराल छोड़ता और फिर ड्यूटी पर चला जाता। जैसे जैसे फहमीदा मैडम कहानी सुना रही थी, शहला माजी के झरोकों में झांक कर अपनी मूवी देख रही थी, जहां वो अली को अपने बच्चों के हमरा आता देखती। नन्ही परी 10 माह की हुई तो वो अपनी खाला तंजीला के साथ बहुत अटैच थी। अली के सास ससुर बहुत शरीफ लोग थे। उन्हें अली की तन्हाई और बच्चों की जुदाई का एहसास था। उन्हें पता था कि अली की जिंदगी में जो भी लड़की आएगी वो अली के बच्चों की मां ना बन सकेगी। इसलिए एक रोज उन्होंने अली से बात करने का सोचा और फिर उन्होंने अली से कहा कि वो तंजीला से निकाह कर ले। इस तरह बच्चों को माँ भी मिल जाएगी और तुम्हारी रहीला की कमी भी पूरी हो जाएगी। अली को एक शौक सा लगा। उसका जहन इस बात के लिए रजामंद ना था, फिर भी उसने कुछ टाइम सोचने को लिया। ये तो उसे पता था कि उसके माँ बाप इस बात के लिए कभी भी नहीं मानेंगे, मगर उसने अब वक्त से समझौता कर लिया था कि अब उसे जिंदा रहना है। उधर जब तंजीला को अपने वालिदैन की तरफ से हुक्म मिला तो उसने बहुत एहतजाज किया, मगर आखिर उसे हाँ करना पड़ी। फिर तंजीला के साथ अली का निकाह हो गया, मगर अली की किस्मत में शायद सुकून ना था। तंजीला जो दोनों बच्चों को इंतहा का प्यार करती थी, शादी के बाद उसका रवैया सुतेली माँ से भी ज्यादा बुरा निकला। अली को कुछ सुकून ना था। खामोश तबीयत अली पहले से ज्यादा चुप रहने लग गया और फिर सिर्फ 3 माह बाद ही तंजीला ने खुला का दावा दायर कर दिया। तंजीला को माँ बाप ने बहुत समझाया, मगर शायद वो कुछ समझने के लिए तैयार ही ना थी। 5 माह समझाने के बावजूद जब वो ना समझी तो मजबूरन तलाक हो गई। अली एक बार फिर तन्हा हो गया। आज उसके दोनों बच्चे स्कूल पढ़ रहे हैं। पसरूर सिटी में उसने एक छोटा सा घर ले रखा है। एक अम्मा जी हैं जो घर का काम करती हैं। शैला ने जैसे ही पूरी कहानी सुनी वो एक फैसला कर चुकी थी और फिर वो वहां से सीधी अपने घर आ गई। 1 हफ्ते की छुट्टी लेकर वो अपने कमरे में कैद हो गई और फिर एक रोज जब हसन और राबिया उसे एक रिश्ते के मुतालिक बात करने के लिए आए तो उसने अपना फैसला उनको सुना दिया। हसन अली इतने समझदार इंसान थे। दोनों ने बेटी के जज्बात को समझते हुए फैसला प्रोफेसर अली से मिलने तक मुलतवी कर दिया। मैडम फहमीदा के थ्रू अली और हसन से मुलाकात हुई। प्रोफेसर अली जहनी तौर पर इस बात के लिए तैयार तो ना थे, मगर शहला ने फहमीदा मैडम को इस तरह समझाया था कि फहमीदा अली को कायल करने में कामयाब हो गई और फिर हसन और अली की मुलाकात मिस्बत साबित हुई और शहला और अली की शादी हो गई। आज शहला अली इंतहाई खुशो खुरम जिंदगी बसर कर रहे हैं। दोनों बच्चों के बाद एक मजीद बेटा और बेटी खुदा ने अता की, मगर शहला अपने बच्चों से ज्यादा बड़े बच्चों का ख्याल रखती है। प्रोफेसर अली बहुत खुश रहने लगे थे और बस फिर उन्होंने अपना कॉलेज खोलने का फैसला कर लिया जिसकी प्रिंसिपल शहला अली होंगी।